بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک بہت اچھی خبر ہے۔ دبئی حکومت نے اعلان کیا، ان کا کہنا ہے کہ جن لوگوں کو کرونا کی وجہ سے جو جنوری فروری مارچ ان میں جو ہے وہ اپنے ملکوں میں گئے تھے اور کرونا کی وجہ سے واپس نہ آ سکے اور ان کو 6 ماہ سے اوپر ہو گئے، ان کے لیے بڑی خبر ہے۔ 6 ماہ سے اگر ان کو اوپر ہو گئے اور دبئی واپس نہیں پہنچ سکے، صرف دبئی کے لیے، باقی شہروں کے لیے نہیں ہے، باقی ریاستوں کے لیے نہیں ہے، انہوں نے کہا نہیں 6 ماہ کے اندر پہنچ سکے، اور اگر ان کا ویزا ویلڈ ہے تو جی ڈی آر ایف کی اپروول لے کے تو آپ لوگ واپس دبئی آ سکتے ہیں۔ اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ جی ڈی آر ایف جو ہے جن کو 6 ماہ سے اوپر ہو جاتے ہیں ان کی اپروول ہی نہیں دیتا۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، کہ جی ڈی آر ایف کی اپروول نہیں آ رہی تو آپ جی ڈی آر ایف کو میل کریں اور ان سے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اور ڈسکرپشن میں ہمارے نئے چینل کا لنک موجود ہے، اس چینل کو جا کے ضرور وزٹ کریں، اس کو سبسکرائب کریں، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔